السلام علیکم، آئی پلس ٹی وی چینل کے محفل رنگ و نور میں تمام سامعین و ناظرین کا استقبال ہے۔ اس محفل رنگ و نور میں دینی مشاعرے کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ آپ کا میزبان شاعر عارف اعظمی یہ مشاعرہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ اس مشاعرے کو زینت بخشنے کے لیے ممبئی کے کچھ مقتدر شرائے کرام ہمارے اسٹوڈیو میں آج حاضر ہیں، ہم ان تمام کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم اس مشاعرے کا آغاز ہم نعت پاک سے کریں گے، اور اس کے لیے محمد سرور صاحب مائک پر آ چکے ہیں، یہ ممبرا سے تشریف لائے ہیں، تو ہم ان سے نعت پاک سماعت فرمائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ظلمتوں کے بادل میں روح کو صفا کرنے شاہ انبیاء آئے، شاہ انبیاء آئے۔ ظلمتوں کے بادل میں روح کو صفا کرنے شاہ انبیاء آئے، شاہ انبیاء آئے۔ الفت و محبت کے عہد پارسا بن کر شاہ انبیاء آئے، شاہ انبیاء آئے۔ جشن سا مچا ہر سو، پھول کھل کھلا اٹھے الفت محمد میں، الفت محمد میں۔ جشن سا مچا ہر سو، پھول کھل کھلا اٹھے الفت محمد میں، الفت محمد میں۔ ہجرت سفر ہو کر زندگانی مکی سے شاہ انبیاء آئے، شاہ انبیاء آئے۔ طائف کے جگہوں پر جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسائے گئے، تو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ضبط تھا، جو فرشتے آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ بولیے تو میں طائف والوں کو دو پہاڑیوں کے بیچ میں رکھ کر پیس دیتا ہوں، اس کے بابت میں، اس کے تعلق سے یہ میرا شعر ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ضبط کیا تھا۔ ضبط بدعا دیکھو، حسن التجا دیکھو، کس قدر وہ مخلص تھے، کس قدر وہ مخلص تھے۔ اللہم صلی علی محمد۔ ضبط بدعا دیکھو، حسن التجا دیکھو، کس قدر وہ مخلص تھے، کس قدر وہ مخلص تھے۔ اللہم اہدنی قومی اہل طائف کو کہہ کر شاہ انبیاء آئے، شاہ انبیاء آئے۔ ظلمتوں کے بادل میں روح کو صفا کرنے شاہ انبیاء آئے، شاہ انبیاء آئے۔ روتی چیختی نسواں لحد موت میں ہو کر جب پکار اٹھی تھی، جب پکار اٹھی تھی۔ روتی چیختی نسواں لحد موت میں ہو کر جب پکار اٹھی تھی، جب پکار اٹھی تھی۔ ان کو حق دلانے کو، ان کو حق دلانے کو ظلم کے خداؤں سے شاہ انبیاء آئے، شاہ انبیاء آئے۔ دوبارہ۔ روتی چیختی نسواں لحد موت میں ہو کر جب پکار اٹھی تھی، جب پکار اٹھی تھی۔ ان کو حق دلانے کو ظلم کے خداؤں سے شاہ انبیاء آئے،
شاہ انبیاء آئے. جب فتح مکہ ہوا تو سارے کے سارے لوگ ڈرے ہوئے تھے کہ آج ہمارے ساتھ کیا ہونا والا ہے. اس کے تعلق سے ایک چھوٹا سا شعر ہے اس ناچیز کی, ارشاد فرمائے. اہل منکر شسدر تھے فتح مکہ کے دن پر, فہم ظلم پر اپنے, فہم ظلم پر اپنے. اہل منکر شسدر تھے فتح مکہ کے دن پر, فہم ظلم پر اپنے, فہم ظلم پر اپنے. نیم سی تبسم میں انتم الطلقا کہہ کر شاہ انبیاء آئے, شاہ انبیاء آئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آ جاؤ تم آزاد ہو, انتم الطلقا آ جاؤ تم آزاد ہو. اس کے بعد سے یہ شعر تھا ہمارا. اہل منکر شسدر تھے فتح مکہ کے دن پر, فہم ظلم پر اپنے, فہم ظلم پر اپنے. نیم سی تبسم میں انتم الطلقا کہہ کر شاہ انبیاء آئے, شاہ انبیاء آئے. ظلمتوں کے بادل میں روح کو صفا کرنے شاہ انبیاء آئے, شاہ انبیاء آئے. الفت و محبت کے عہد پارسا بن کر شاہ انبیاء آئے, شاہ انبیاء آئے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, جزاک اللہ. یہ تھے محمد سرور صاحب جو نعت پاک سے ہمیں نواز رہے تھے. اب اس کے بعد میں دعوت سخن دے رہا ہوں ایاز بستوی صاحب کو جو ممرہ سے تعلق رکھتے ہیں اور یہ ایک متحرک شخص ہیں, ایک فیض العلوم کے روح رواں ہیں اور بڑی جافسانی سے کام کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ شعر و سخن بھی سقف رکھتے ہیں اور اچھا شعر کرتے ہیں. میں انہیں زحمت سخن دے رہا ہوں, وہ آئیں مائک پر اور اپنے کلام سے ہمیں نوازیں. السلام علیکم محترم ناظرین کرام, میں ایک دعائیہ نظم آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں, سماعت فرمائیں. مطلع حاضر خدمت ہے کہ میرے عزم کو تو, میرے عزم کو تو فلک سے ملا دے, فلک سے ملا دے. میرے عزم کو تو فلک سے ملا دے, دعائے وہ قابلوں پر جگا دے, دعائے وہ قابلوں پر جگا دے, دعائے وہ قابلوں پر جگا دے. میرے عزم کو تو فلک سے ملا دے. اور یہ شعر خاص طور سے دیکھیں کہ آتا ہو. ملے صبح امید سے ایسی شبنم, ملے صبح امید سے ایسی شبنم, جو بنجر زمین کو بھی گلشن بنا دے, جو بنجر زمین کو بھی گلشن بنا دے, جو بنجر زمین کو بھی گلشن بنا دے. میرے عزم کو تو فلک سے ملا دے, ہو جس سے آیا ہر گھڑی شکل وحدت, ہو جس سے آیا ہر گھڑی شکل وحدت, میرے ظرف ایماں کو وہ آئینہ دے, میرے ظرف ایماں کو وہ آئینہ دے. ہو جس سے آیا ہر گھڑی شکل وحدت, میرے ظرف ایماں کو وہ آئینہ دے. میرے عزم کو تو
فلک سے ملا دے، اور تیری آرزو ہو، تیری آرزو ہو میرے ہر نفس میں، میرے ہر نفس میں تیری آرزو ہو، تیری آرزو ہو میرے ہر نفس میں۔ زباں کو میری ربط حمد و ثنا دے، زباں کو میری ربط حمد و ثنا دے، میرے عزم کو تو فلک سے ملا دے۔ اور یہ شعر بھی سماعت فرمائے کہ یہ دنیا یقیناً ہے زندان مومن، یہ دنیا یقیناً ہے زندان مومن، تو اس فکر ایمان کو جنت بنا دے، تو اس فکر ایمان کو جنت بنا دے، تو اس فکر ایمان کو جنت بنا دے، میرے عزم کو تو فلک سے ملا دے۔ اور مقتا کا شعر حاضر ہے، سماعت فرمائے کہ اے آسماں تجھ سے جھک کر ملے گا، اے آسماں تجھ سے جھک کر ملے گا، اے آسماں تجھ سے جھک کر ملے گا، گمان بلندی سے خود کو گرا دے، گمان بلندی سے خود کو گرا دے، گمان بلندی سے خود کو گرا دے، میرے عزم کو تو فلک سے ملا دے، دعائے عقابی لبوں پر جگا دے، دعائے عقابی لبوں پر جگا دے، میرے عزم کو تو فلک سے ملا دے۔ شکریہ۔ واہ واہ واہ، کیا بات ہے۔ یہ تھے ایاز بستوی صاحب، جو ہمیں اپنے کلام سے عزم اور حوصلے کا درس دے رہے تھے۔ اب اس کے بعد میں دوسرے شاعر کو دعوت سخن دے رہا ہوں، نام ہے افروز سدھارتھ نگری، اپنے کلام بلاغت سے میں نوازیں گے۔ حاضرین محفل السلام علیکم، میں چار مصرے اپنی بات کو شروعات کرتا ہوں۔ میرے زندگی کے ساتھی نئی چال چل رہے ہیں، نئی چال چل رہے ہیں، میرے زندگی کے ساتھی نئی چال چل رہے ہیں، ساتھی نئی چال چل رہے ہیں، نئی چال چل رہے ہیں، میں یہی سمجھ رہا ہوں میرے دن بدل رہے ہیں، میرے دن بدل رہے ہیں، میرے زندگی کے ساتھی ان کیا بجھا سکیں گے، یہ جہاں کے سرد جھونکے، یہ جہاں کے سرد جھونکے ان کیا بجھا سکیں گے، یہ جہاں کے سرد جھونکے، یہ جہاں کے سرد جھونکے، تیری یاد کے سہارے جو چراغ جل رہے،
چراغ جل رہے ہیں انہیں کیا بجھا سکیں گے، یہ جہاں کے سرد جھونکے، یہ جہاں کے سرد جھونکے انہیں کیا بجھا سکیں گے، یہ جہاں کے سرد جھونکے، یہ جہاں کے سرد جھونکے تیری یاد کے سہارے جو چراغ جل رہے ہیں، جو چراغ جل رہے ہیں تیری یاد کے سہارے، جو چراغ جل رہے ہیں، جو چراغ جل رہے ہیں۔ جی میں چار مصرے حاضر کرتا ہوں۔ گھر سے یہ کہہ کے نکلا ہوں پردیس جاؤں گا، گھر سے یہ کہہ کے نکلا ہوں پردیس جاؤں گا، گھر سے یہ کہہ کے نکلا ہوں پردیس جاؤں گا، گھر سے یہ کہہ کے نکلا ہوں پردیس جاؤں گا، حالت میری خراب ہے کچھ کر دکھاؤں گا، حالت میری خراب ہے کچھ کر دکھاؤں گا، کیا بات ہے، حالت میری خراب ہے کچھ کر دکھاؤں گا۔ میں مطلع حاضر کرتا ہوں۔ گھر سے یہ کہہ کے نکلا ہوں پردیس جاؤں گا، گھر سے یہ کہہ کے نکلا ہوں پردیس جاؤں گا، حالت میری خراب ہے کچھ کر دکھاؤں گا، حالت میری خراب ہے کچھ کر دکھاؤں گا، ایک خواب میں نے دیکھا ہے ماں باپ کے لیے، ایک خواب میں نے دیکھا ہے ماں باپ کے لیے، ایک خواب میں نے دیکھا ہے ماں باپ کے لیے، ایک خواب میں نے دیکھا ہے ماں باپ کے لیے، جس دن خدا نے چاہا انہیں حج کراؤں گا، جس دن خدا نے چاہا انہیں حج کراؤں گا۔ جی شکریہ۔ یہ تھے افروز سدھارتھ نگری، اور ایک شعر کسی نے کہا ہے کہ ہمارے پاس سے گزری تھی ایک پرچھائی، ہمارے پاس سے گزری تھی ایک پرچھائی، پکارا ہم نے تو صدیوں کا فاصلہ نکلا، نہ جانے کس کی ہمیں عمر بھر تلاش رہی، جسے قریب سے دیکھا تو دوسرا نکلا۔ اس کے بعد جو ہے میں مولانا محبوب عالم عصری صاحب کو دعوت سخن دے رہا ہوں، جو کرلا سے تشریف لائے ہوئے ہیں اور یہ کئی ایک اداروں سے منسلک ہیں، فاطمۃ الزہرا گونڈی میں ایک ادارہ چلاتے ہیں، اس کے یہ مہتمم ہیں۔ میں انہیں بڑے ادب و احترام کے ساتھ دعوت سخن دے رہا ہوں، وہ آئیں، ہمیں کلام بلاغت سے نوازیں، اور ان کی غزل یا ان کا کلام عارف اعظمی کا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شاخِ گل بھی نازک ہے، آشیاں بنانا ہے، آشیاں بنانا ہے، شاخِ گل بھی نازک ہے، شاخِ گل بھی نازک ہے،
آشیاں بنانا ہے، بجلیوں کی اورش ہے، صرف آزمانا ہے، صرف آزمانا ہے، خون بھی ہمارا ہے، وقت کی رگوں میں خون بھی ہمارا ہے، خون بھی ہمارا ہے، وقت کی رگوں میں فکر اپنے لوگوں کی پھر بھی تاجرانا ہے، پھر بھی تاجرانا ہے، فکر اپنے لوگوں کی پھر بھی تاجرانا ہے، شاہ کی گل بھی نازک ہے، آشیاں بنانا ہے، کیوں خزاں کی آمد پہ مزمحل سے بیٹھے ہو، کیوں خزاں کی آمد پہ مزمحل سے بیٹھے ہو، مزمحل سے بیٹھے ہو، زندگی کی سانسوں تک اپنا بتانا ہے، زندگی کی سانسوں تک اپنا بتانا ہے، کیوں خزاں کی آمد پہ مزمحل سے بیٹھے ہو، مزمحل سے بیٹھے ہو، زندگی کی سانسوں تک اپنا بتانا ہے، روشنی کے خوگر ہیں ظلمتوں سے کیا نسبت، ظلمتوں سے کیا نسبت، روشنی کے خوگر ہے، روشنی کے خوگر ہے، ظلمتوں سے کیا نسبت، ظلمتوں سے کیا نسبت، فیس ان چراغوں کی لوح میں بڑھانا ہے، کیا بات ہے، لوح میں بڑھانا ہے، روشنی کے خوگر ہیں ظلمتوں سے کیا نسبت، ظلمتوں سے کیا نسبت، پھر سے ان چراغوں کی روشنی بڑھانا ہے، واہ صاحب، گلستاں کی رونق ہے، جن گلوں سے اے عارف، گلستاں کی رونق ہے، گلستاں کی رونق ہے، جن گلوں سے اے عارف، جن گلوں سے اے عارف، ان کو باد سر سر کے قہر سے بچانا ہے، ان کو باد سر سر کے قہر سے بچانا ہے، شاخ گل بھی نازک ہے، آشیاں بنانا ہے، شاخ گل بھی نازک ہے،
آشیاں بنانا ہے، بجلیوں کی یورش ہے، ظرف آزمانا ہے، ظرف آزمانا ہے، شاہ کی گل بھی نازک ہے، آشیاں بنانا ہے۔ یہ تھے محبوب عالم عصری صاحب جو اپنے کلام بلاغت سے ہمیں نواز رہے تھے، اور وقت بہت کم ہے، ہم معذرت خواہ ہیں، دیگر شعراء کرام کو لے کر ہم پھر کسی دوسرے ایپیسوڈ میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، آپ دیکھتے رہیے آئی پلس ٹی وی چینل کے رنگ و نور مشاعرے کو۔ السلام علیکم۔